اسلام آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر وفاقی حکومت نے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق نوٹیفیکیشن وزارت خزانہ کی جانب سے جاری کیا گیا ہے، جس کے مطابق گریڈ 1 سے 16 تک کے ملازمین کی تنخواہوں میں 25% اضافہ کیا گیا ہے، گریڈ 17 سے 22 تک کے ملازمین کی تنخواہوں میں 20% اضافہ کیا گیا۔ تنخواہوں میں اضافے کا اطلاق یکم جولائی 2024 سے ہوگا۔ اس طرح پینشن میں 15% اضافہ کر دیا گیا۔ پینشن اور تنخواہوں میں اضافے کا اطلاق یکم جولائی 2024 سے ہوگا۔ ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ وفاقی حکومت نے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق نوٹیفیکیشن وزارت خزانہ کی جانب سے جاری کیا گیا ہے، جس کے مطابق گریڈ 1 سے 16 تک کے ملازمین کی تنخواہوں میں 25% اضافہ کیا گیا ہے، گریڈ 17 سے 22 تک کے ملازمین کی تنخواہوں میں 20% اضافہ کیا گیا۔ تنخواہوں میں اضافے کا اطلاق یکم جولائی 2024 سے ہوگا۔ اس طرح پینشن میں 15% اضافہ کر دیا گیا۔ پینشن اور تنخواہوں میں اضافے کا اطلاق یکم جولائی 2024 سے ہوگا۔